आजमाइश, अब ये माल जो तुम्हें दिया है ये मेरी बारगाह में कर्ज हसना ये होगा। अपने गली कूचों में घूम जाओ, अपने मोहल्लों के अंदर घूम जाओ और अपने शहरों के अंदर घूम जाओ, अपनी पाकिस्तान के मुल्क के अंदर घूम जाओ कि कोई कहीं ऐसा शख्स तो नहीं कि जो गुर्बत की जिंदगी गुजार रहा है, कोई ऐसा तो नहीं कि वो 5-6 बच्चों का बाप है लेकिन गधा रेडी का रिवाज नहीं रहा, गधा रेडी पर कुछ कमा नहीं सकता। अरे वो शख्स खुदकशी करने को तैयार है। कल खुदकशी कर ली, 5 बच्चों के बाप ने, गधा रेडी चलाता था, खत दिया वजीर आजम के नाम, उससे मिला, कराची के अंदर की बात है। अजीजा ने गिरामी कद्र, क्या वो हमारी सोसाइटी में नहीं रहता था? क्या वहां के इर्द गिर्द के लोग नहीं रहते थे? नहीं जानते होंगे कि कितना गरीब है। तो ऐसे लोगों को पहचानो, ऐसे लोगों को तलाश करो, बेवाओं को तलाश करो, यतीमों को तलाश करो, बेसहारा लोगों को तलाश करो, ऐसे सफेद पोश लोगों को तलाश करो जो घर के अंदर गुर्बत है, बच्चों के लिए गर्म कपड़े मुयस्सर नहीं, अच्छा खाना मुयस्सर नहीं, लेकिन लुजाजत किसी के सामने नहीं करते, हाथ नहीं फैलाते। उनकी ये पेशावर भिखारियों की तरह वो मगरमच्छ के आंसू बहाकर जिनके घरों के अंदर भी जदादे होती हैं, उन लोगों को तलाश करना मेरा और आपका फर्ज है। फरमाया ये कर्ज हसना वो है कि अपनी गली कूचों के अंदर, अपने रिश्तेदारों के अंदर, अपनी सोसाइटी के अंदर घूम कर उनको तलाश करो, उनको दो, उनका दिल रखो, दिल उनका राजी करो। अरे वो कर्ज हसना मुझे दोगे तो मैं तुम्हें डबल 700 गुना से ज्यादा अता करूंगा, 700 से ज्यादा अता करूंगा। अर्ज ये कर रहा था कि हुजूर अलैहिस्सलाम सहाबा कराम के सामने अल्लाह तबारक व तआला का ये मुक़द्दस कलाम, ये आयत करीमा तिलावत फरमा रहे थे। अभी आयत करीमा की तिलावत खत्म हुई, एक सिहाबी खड़ा हुआ जिसका नाम हजरत अबू दहदा है। वो खड़े हुए, अर्ज की या रसूल अल्लाह, मेरा एक ही बाग है और मैं अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ये माल कर्ज हसना के तौर पर अल्लाह ताला के सपुर्द करता हूँ, आपके सपुर्द करता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए आपके सपुर्द करता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला को कर्ज हसना देता हूँ। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वाह क्या तूने खूब सौदा किया है, क्या तूने खूब सौदा किया है। अरे एक ही बाग था और उसी बाग के अंदर उसका घर था। वो गया, अभी उस अपने बाग के अंदर दाखिल नहीं हुआ, बाहर से आवाज़ दी, ए दहदा की माँ, मैंने ये बाग अल्लाह उसके रसूल को फरोख्त कर दिया है, ये बाग मैंने फरोख्त कर दिया है। तो अंदर वो खुशकिस्मत खातून ने कहा, किसको दिया? फरमाया, मैंने अल्लाह तबारक व तआला को कर्ज हसना दे दिया है, कर्ज हसना दे दिया है। वो आज की तरह तो नहीं थी ना, जैसे आज सब कुछ घर में सब कुछ होने के बावजूद फिर भी शिकवा कुना। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जहन्नम के अंदर औरतें बड़ी तादाद के अंदर होंगी। वजह क्या होगी? वजह ये होगी कि शौहरों की नाफरमानी, बस शौहर के साथ खुश नहीं होगी, सब कुछ है फिर भी शिकवा कुना। तो उसने क्या खूब अंदर कहा, उसने भी कहा कि अबू दहदा क्या अच्छा सौदा किया है तूने, बच्चों को लेकर बाहर आ गई। जब सौदा किया था अबू दहदा अपने घर के अंदर दाखिल भी नहीं हुए। और हदीस पाक में आया, तिबियानुल कुरान के अंदर, आज सुबह ही मैं ये हदीस पढ़ रहा था, हदीस पाक में आया, अब वो घर से तो बाहर निकल आए, वो गर्मी का मौसम था, अरब की गर्मी थी। जब बच्चों को गर्मी लगी तो माँ दिलासा देने लगी, सूरज सीधा उनके सरों पर था, माँ बच्चों को दिलासा देने लगी, मेरे बच्चों सब्र करो, ये बाग हमने अल्लाह को कर्ज हसना दिया है, इसके इवज अल्लाह ताला हमें जन्नत अता करेगा, जन्नत अता करेगा। तो रब्बे कायनात ने यहाँ पर फरमाया कि कौन है कि जो अल्लाह तबारक व तआला को कर्ज हसना दे, ये मोमिन की शान है। तो मोमिन जब ऐसे अमल करता है तो फिर मैं बता ये रहा था कि उनको जन्नत अता की जाएगी, और फिर जन्नत के अंदर जो है
جنات، جنت بھی نہیں جنات، کئی باغات عطا کیے جائیں گے اور ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور خالدین فیہا، اس کے اندر وہ ہمیشہ رہیں گے، اور ان کو دو نور عطا کیے جائیں گے۔ یہ 12ویں آیت کریمہ اور 13ویں آیت کریمہ سورہ الحدید کی، دو نور مومن کو عطا ہوں گے، ایک مومن مرد یا عورت، ان کو دو نور عطا کیے جائیں گے۔ یسعی نورہم بین ایدیہم و بایمانہم، ان کا نور داہنی طرف اور سامنے دوڑ رہا ہوگا، اور نور کے اندر وہ گھوم رہے ہوں گے۔ تو منافق جو ہوں گے، منافق وہ اندھیرے کے اندر بھٹک رہے ہوں گے، تو وہ ایمان والوں کے نور کو دیکھ کر کہیں گے کہ ہماری طرف دیکھو، انظرونا، ہماری طرف دیکھو، اور اپنے نور کا تھوڑا سا حصہ ہمیں بھی دے دو۔ تو اب انہیں جواب دیا جائے گا کہ لرجعوا وراءکم، ارے یہ نور یہاں نہیں ملتا ہے، اس کی کمائی تو دنیا کے اندر ہوتی ہے، واپس پلٹ جاؤ دنیا کے اندر۔ آج رب کائنات کا یہ ہم پر کرم ہے، اور رب کائنات نے اپنے حبیب پر جو کلام نازل کیا، ہمیں دنیا کا امتحان کا پرچہ آؤٹ کر دیا، بتا دیا کہ یہ کرو گے تو جنت ملے گی۔ اب امتحان ہوتا ہے نا، تو وہاں تو پورا ایک نصاب جو ہوتا ہے اس میں سے چند سوال منتخب کیے جاتے ہیں نا، پتہ نہیں اس کی پوری کتاب میں سے کہاں سے آ جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کی آزمائش کے اندر، امتحان کے اندر، رب کائنات نے ہمارا پرچہ کھول کر رکھ دیا ہے، آزمائش کا پرچہ، امتحان کا پرچہ آؤٹ ہو چکا ہے کہ یہ کرو گے تو جنت عطا کی جاتی۔ یہ سوال ہے اور یہ جواب ہے اس کے۔ تو رب کائنات نے فرمایا، ان کو کہا جائے گا کہ واپس پلٹ جاؤ، فَالْتَمِسُوا النُّورَ، اور وہاں سے نور کما کراؤ، فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٌ، پھر ان کے درمیان میں ایک دیوار دی جائے گی۔ ایک طرف پہلے اکٹھے ایک میدان میں چل رہے ہوں گے، پھر اس کے بعد دیوار دے دی جائے گی، اور جو دیوار دی جائے گی تو فرمایا کہ باطنہ فیہ رحمہ، باطن کا اندر کا جو حصہ ہوگا اس کے اندر اللہ کی رحمت برس رہی ہوگی، وظاہرہ من قبلہ العذاب، اور جو باہر کا حصہ ہوگا ان پر اللہ کا عذاب ہو رہا ہوگا۔ باطن کے اندر مومن ہوں گے اور ظاہر کے حصے کے اندر کافر اور منافق ہوں گے۔ فرمایا اس جگہ پر بھی چونکہ ایک دروازہ ہوگا نا، دروازہ، تو دروازے سے وہ منافق دیکھیں گے مومنوں کو کہ وہ تو جنت کے اندر بڑی خوشیوں سے رہ رہے ہیں، بڑی نعمتیں میسر ہیں۔ ینادونہم، وہ دروازے سے دیکھ کر وہ ینادونہم، ان کو آواز دیں گے، الم نکم معکم، کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے دنیا کے اندر؟ ہمارا گھر بھی تو تمہارے ساتھ تھا، ہم تمہارے ساتھ نمازیں بھی پڑھتے تھے، روزے بھی رکھتے تھے، ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے؟ قالوا بلا، تو اب مومن ان کو جواب دیں گے، بلا، کیوں نہیں، بالکل تم ہمارے ساتھ تھے، ہمارے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، لیکن معاملہ یہ تھا وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ، لیکن تم نے اپنے آپ کو خود فتنوں میں ڈالا تھا۔ اس وقت خوش ہوتے تھے کہ مومن کبھی تو کسی پھسوڑی کے اندر آئیں گے، کبھی تو ان کو کوئی مصیبت آئے گی۔ اللہ کے رسول کی ہر وقت کسی نہ کسی مصیبت کے آنے پر انتظار کرتے رہتے تھے، اس شک کے اندر رہتے تھے، وَتَرَبَّصْتُمْ، اور شک کے اندر رہتے تھے کہ یہ ایمان واقعی اس قدر قوی ہے کہ جو مان لے گا اللہ اس کے رسول کو، کیا واقعی اسے جنت عطا کی جائے گی؟ کیا واقعی جو اس راستے پر چل کر جان کو قربان کر دے گا، کیا واقعی وہ شہید ہو جائے گا؟ جو اس راستے پر چل کر اپنے صدقات خیرات دے گا، تو کیا یہ جو محمد کہہ رہے ہیں ان کے کہنے پر اتنا ہی ثواب ملے گا؟ وَتَرَبَّصْتُمْ، تم شک میں رہتے تھے کہ کیا ایسا ہی ہو سکتا ہے، اور فرمایا وَارْتَبْتُمْ، اور تم انتظار میں بھی رہتے تھے، شک میں بھی رہتے تھے۔ انتظار یہ ہوتا تھا کہ اب کب یہ مصیبت میں آتے ہیں، اور شک یہ ہوتا تھا کہ واقعی یہ بات سچی ہے یا غلط ہے۔ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ، اور تمہاری جھوٹی جاہ و جلال نے تمہیں دھوکے میں رکھا یہاں تک کہ اللہ کا امر آ گیا، موت کا فرشتہ آ گیا، اچک کر روح کو لے گیا۔ وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغُرُورُ، اور اس مغرور نے، مغرور سے مراد دھوکے باز نے، دھوکے باز کون ہے؟ انسان کا دشمن کون ہے؟ سب سے بڑا دھوکے باز جس کا نام ابلیس ہے، شیطان۔ غرور سے مراد یہاں ابلیس ہے۔ اس دھوکے باز نے تمہیں دھوکے کے اندر رکھا ہے۔
دھوکہ دیا ہے تمہیں اس نے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کیونکہ وقت زیادہ ہو گیا ہے ہمیں راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، منافقت جیسی بیماری سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔